खूबसूरती अमानत का नाम है, खूबसूरती दियानत का नाम है, खूबसूरती सब्र सुभान तहम्मुल अल्लाह, का नाम सुभान है, अल्लाह, खूबसूरती ईसार का क्या नाम कहने, है, वाह, वाह, वाह। खूबसूरती कस्बे हलाल सुभान का अल्लाह, नाम है, सुभान अल्लाह। खूबसूरती इफ़ाए अहद का सुभान नाम अल्लाह, है, सुभान अल्लाह। खूबसूरती अमानत का नाम है। बेहतरीन, आज माशाअल्लाह। हमारे माशरे में ये खूबसूरतियाँ ख़त्म करके हमने उन बदसूरतियों को जिनको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया जी। है, तुम झूठ ना बोलो, ख़यानत मत करो, कत्ल मत करो, चोरी मत करो, रिश्वत मत लो और करप्शन मत करो, हराम रोज़ी जिससे हर बदसूरती का दरवाज़ा खुलता है। अब देखिए कत्ल बदसूरती है, उसका दरवाज़ा हराम रोज़ी है। क्यों हराम रोज़ी के लिए ये कत्ल हो रहा है? चोरी हराम रोज़ी है, इसको क्यों करते हैं? हराम रोज़ी कमाने के लिए। ज़ख़ीरानंदोज़ी, रिश्वत, ये तमाम जराइम की एक ही कुंजी है, वह है हराम रोज़ी। और ला ताकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिलबातिल, मेरे आका के ज़रिए से, रहमतुल लिल आलमीन के ज़रिए से सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, रब्बुल आलमीन ने तो ये इरशाद फरमाया है, देखो आपस में एक दूसरे के माल को हराम और नाजायज़ तरीके से मत खाओ। आपने फरमाया रिश्वत लेने वाला देने वाला दोनों जहन्नमी है। एक आदमी को कत्ल करना इंसानियत के कत्ल के बराबर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चोरी करने वाला और चोरी करने वाली दोनों के हाथ काटे जाएं। आपने फरमाया उसका दीन नहीं जिसमें अमानत नहीं, उसका ईमान नहीं जिसमें अमानत नहीं। और आज मुनाफिकीन की जो यानी निशानियां बताई गई हैं, जब बात करेगा झूठ बोलेगा, अमानत रखी जाएगी तो ख़यानत करेगा। तो आज हम क्या कर रहे हैं? तो आपने जो फरमाया सारी खूबसूरतियों के होते हुए हमारा किरदार बदसूरत क्यों है? इसलिए बदसूरत है हम उस आईना खूबसूरती से अक्स नहीं ले पा रहे हैं। इसलिए क्या अला इन्ना फिल जसद मुज़गा इज़ा सलाहत सलाल जसद कुल्ला, इंसानी जिस्म के अंदर एक लोथड़ा ऐसा है, अगर वो सही है पूरा निज़ाम सही है। असल इंसान तो वो रूह है जिसको हमने बदसूरत बना दिया है। अला वही क़ल्ब, वो क्या है? दिल है। इसलिए क्या बिर्रु हुस्नुल खुल्क, नेकी अच्छे अखलाक का नाम है। और इन्ना मिन खियारिकुम अहसनुकुम अखलाका, यानी तुम में सबसे अच्छा वो है जो जिसके अखलाक अच्छे हों। तो आज हमारे अखलाक बुरे हैं, हमारे मामलात बुरे हैं, हम खयानत करें, कुव्वत बर्दाश्त नहीं है हमें, कुव्वत तहम्मुल नहीं है, बर्दाश्त नहीं है, कसबे हलाल नहीं है, दयानत नहीं है, हम गीबत करते हैं, चुगली खाते हैं। वो तमाम बदसूरती हमने अपने चेहरे पे सजा रखे हैं, इसलिए हमारा चेहरा बदसूरत होता जा रहा है। अल्लामा साहब, किरदार बदल लीजिए गुफ्तार से पहले, किरदार बदल लीजिए गुफ्तार से पहले, आमाल बदल लीजिए अशकाल से पहले। अल्लाह अकबर। तो और ये जो चेहरा है, सरकार ने फरमाया कि दिल की कोई सोच ऐसी नहीं है। अमल तो बड़ी बात है, आप जो कुछ सोचते हैं उसका भी असर चेहरे पे पड़ता है। हाँ। और हमारे लिए जो सरकार तशरीफ़ लाए और उसवा हसना फरमाया गया, तो सीरत तो उसवा की एक सिफत है, उसवा तो पूरी मिसाल है, पूरा वजूद है। तो मेरे आका और मौला हुज़ूर सल्लम का जो जमाल है, जो सूरत और सीरत का जमाल है, हमें अपनी सूरतों को उस आईना जमाल बनाना चाहिए, उनकी तबाह करनी चाहिए। अब उनको तो हमने नहीं देखा, तो कम अज़ कम देखने वालों को देखना चाहिए। जो अब भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने आप को सजाए हुए, तो उनको आप देखिए और हुज़ूर की सुन्नतों से अपने आप को सजाएंगे, तो बस कैफियत ये होगी कि उनके जलवों में गुम है मगर अब तलक उनको देखा नहीं। वाह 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 वाह। उनके जलवों में गुम है मगर अब तलक उनको देखा नहीं है। और जब देखेंगे तो देखे हुए लगेंगे। वाह वाह वाह। जब देखेंगे तो देखे हुए लगेंगे, क्योंकि आपने सारी जिंदगी उन्हीं को सोचा है। हाँ जी, कंघी कैसे करते थे, सारी जिंदगी उन्हीं को तो सोचा है। जी, किस तरह नशिस्त तो बर्खास्त। मेरे आका तो हुस्न जमाल का पैकर हैं, नूर ही नूर हैं। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक हर नबी अल्लाह ताला ने जब चाहा आदम अलैहिस्सलाम को भेजा तो मकसूद क्योंकि अफजाइश नस्ल थी। तो आपको हैरत नहीं होती कि साइंस गूंगी है कि सुबह जो बच्चे पैदा हों वो शाम तक बड़े हो जाएं, और जो शाम को पैदा हों वो 12 घंटे में शादी के काबिल हो जाए। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। तो जब अल्लाह ताला सिर्फ अफजाइश नस्ल की खातिर किसी नबी के पसीने में ये करशवा रख सकता है, तो हुजूर की विलादत के वक्त कैसे आसार जाहिर हुए होंगे। सुभान अल्लाह, जिनको तमाम आलम के लिए मिसाल बनाया जा रहा है, हुस्न जमाल का मिसाल, सूरत और सीरत का कमाल अता किया जा रहा है। तो जब हुजूर तशरीफ़ लाए तो चारदांग आलम में नूर ही नूर फैल गया और खुशबू फैल गई। उसके बाद इंसान ने जब ताकत हासिल कर ली तो खुदाई का दावा भी किया। अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भेज दिया कि इन्हें बताओ कि ये आग नहीं जला सकते, वो नहीं चाहे। तो फ़िरौन ने जादूगरों से मदद ले ली,
اور حیرت ہے کہ ایسا بیوقوف تھا کہ دعویٰ خدائی کا کر رہا تھا، مدد جادوگروں سے مانگ رہا تھا۔ اگر اس میں دنیاوی طاقت بھی کچھ ہوتی یا کچھ علم ہوتا تو وہ اللہ بڑی جادوگروں اچھی سے بات کی کہ دعویٰ خدائی کا کر رہا تھا، مدد جادوگروں سے مانگ رہا اچھا میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ وہ آج کل بھی یہ خیال رکھیں کہ جو عالم، جو پیر بابا جادو سے مدد لے وہ فرعونی ہے، وہ موسوی نہیں ہے، واہ واہ، موسوی نہیں ہے، جو پیر بابا، پیر بابا، میں باباؤں کا پروردہ ہوں، لیکن ہمارے بابا قرآن سے بدل لے، ہاں یہی میں نے اس لیے میں نے پیر بابا پر زور دیا تھا۔ پیر بابا تو ہمارے سبحان اللہ کیا بات ہے، جو اختصاص کے ساتھ پیر بابا ہیں۔ لیکن آج کل جو لوگ جو اصل پیر بابا ہیں وہ الگ ہیں، وہ الگ ہیں، جن کی آپ بات کر رہے ہیں یہ تو وہ موسوی نہیں ہے، فرعونی ہے یہ فرعونی ہے۔ اچھا، اور جو قدم موسیٰ پہ ہے تو ان کا ایک عصا لاکھوں کے لیے کافی ہوتا ہے، اللہ تو وہ بھی ہیں۔ لیکن میں یہ عوام کے لیے کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ جن سے مدد لینے جاتے ہیں اور جادوگروں سے مدد لینے جائیں اور ایسے لوگوں سے مدد لینے جائیں تو آپ پھر فرعون کے نقش قدم پہ چلیں۔ آپ کو کوئی ایسا ولی تلاش، سیدھی سامنے کی بات آپ نے بتائی ہے حمزہ صاحب، حضرت یہ آپ کا ریفلیکشن ہوتا ہے، سامنے کی بات ہے، یعنی آپ نے کیا نسبت جوڑ دی۔ ہم تو کہتے ہیں کہ جو جادوگروں کے پاس جا رہے ہیں ان کے اعمالی اکارت گئے، آپ نے تو فرعون بنا دیا ان کو۔ دلیل ہے، یہ تو دلیل ہے، قرآن سے دلیل، کیونکہ فرعون میں بھی جادوگروں کی مدد لی۔ مانگی۔ اچھا، تو پھر بہرحال اللہ نے غالب فرمایا۔ پھر کچھ لوگوں کو یہ ہو گیا کہ صاحب یہ پانی آ گیا تو سب کچھ صحیح ہے، لیکن انسان کی زندگی یہی ہے، جسم ہے اور پیدا ہوا مر جائے گا، کوئی روح وغیرہ اس کے اندر کچھ ایسی چیز نہیں ہے، مر گیا تو مر گیا، ختم ہو جائے گا۔ اور یہ تو پھر اللہ تعالیٰ نے ایک خاص روح کو بھیج دیا عالم ارواح سے، اور وہ نفخ جبرائیل علیہ السلام سے قرار پا گئے عیسیٰ علیہ السلام، اور پھر اللہ نے ان کو یہ معجزہ عطا فرمایا کہ انہوں نے کہا تم روح کو کچھ نہیں سمجھتے ہو، اچھا لاؤ اس شخص کو جس کا انتقال ہو گیا، میں روح کو دوبارہ ڈال دیتا ہوں۔ واہ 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 واہ، کیونکہ تم کو ایک جو چیز ملی ہوئی ہے نا اس کی تمہیں قدر نہیں ہے، جیسا آپ نے فرمایا کہ انسان روح کی قدر نہیں کرتا، اصل میں خود بخود مل گئی ہے، وہ سمجھ ہی نہیں رہا ہے کہ یہ اور ویسے بھی جو چیز خود بخود مل جاتی ہے اس کی قدر ہوتی نہیں، قدر نہیں ہوتی، بے شک۔ تو وہ پھر عیسیٰ حضرت عمر کو بڑی قدر تھی ایمان کی، اللہ، ایسے ہی نہیں ملا تھا، جی ہاں، بڑا تلاش کیا تھا، بڑا ڈھونڈا تھا، چھپ کے سنتے تھے آیتیں، جی، جو الجھے گا نہیں وہ سلجھے گا نہیں، جو الجھے گا نہیں وہ سلجھے گا نہیں، بھائی واہ بھائی واہ، تو وہ تھوڑا سا الجھے تو ایسا سلجھے، واہ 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 سلجھا گئے، واہ واہ واہ، پورا نظام سلجھا گئے۔ آج کے دن پہ آنا چاہتا ہوں ہاں کہ ہم لوگ نور نور، خوشبو بہت کر رہے ہیں، نور نور نور۔ عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے تو انہوں نے میت کو ٹھوکر ماری زندہ کر دیا، اور جب عیسیٰ علیہ السلام ایک دو مردوں کو زندہ کر سکتے ہیں تو اللہ تمام میتوں کو زندہ کر سکتا ہے۔ اچھا، پھر روح اللہ ایک شعور ہو گیا نا، اب علم و عقل کی جستجو جب غیاب کے عالم، غیاب جستجو ہوئی کہ اچھا چلو روح بھی ہے تو انسان کہاں سے آئیں، کیوں آئیں، کہاں جائیں گے، مرنے کے بعد کیا ہوگا، اور ابتدا کیا ہے، انتہا کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے دیکھا اچھا اب میرے بندے ذرا غیاب جستجو ہو گئے، تو ایسے نور کو بھیجا جو ہر غیب کو روشن کرنے والا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضور تشریف لائے، اور کیونکہ حضور سراپا نور ہیں، علم کا نور ہے، صورت و سیرت کا نور ہے، اس لیے یہ جو اہل محبت ہے نا، یہ جو نور آیا، نور لے کر آیا، اور نور کا شور مچا ہوا ہے، نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے۔ اللہ اگر ایسے موقع پہ ایک دو شعر ہو جائیں نور کے، آپ یا بھائی ذرا پڑھ دیجئے، نور والا آیا ہے۔ نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ ماشاءاللہ، جی پاک جو ہے جی، وہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بشری صفات میں سے ایک صفت ہے، میلاد شریف۔ جی لیکن یہ بھی یاد رکھیے کہ صفت اور ذات میں حقیقت میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ آپ میری بات سن رہے ہیں، یہ سننا آپ کی حقیقت ہے یا صفت ہے؟ یہ سننا صفت ہے، ہاں حقیقت ہے، نہیں، آپ جو میری بات سن رہے ہیں یہ آپ کے پورے وجود کی حقیقت ہے یا ایک صفت ہے؟ نہیں ایک صفت صفت ہے۔ یہ صفت نہ رہے تو وجود تو رہے گا، جی وجود رہے گا۔ تو ہم لوگ
بشریت کو حقیقت نہ سمجھیں، ایک صفت سمجھیں. اچھا ہاں جب یہ بشریت کو صفت حقیقت نہ سمجھے، ایک صفت سمجھے. حقیقت تو وہی ہے کہ سرکار اس وقت بھی نبی تھے جی جب آدم علیہ السلام بے شک بے شک بے شک. اور جب میثاق النبیین، اللہ نے جب نبیوں کا جلسہ منعقد کیا اور خود بیان فرمایا، خود تقریر فرمائی. نبیوں کا جلسہ تھا، کیا کیا موضوع ہو سکتے تھے، توحید اور شریعت، لیکن نبی کی آمد کا تذکرہ ہو رہا ہے. مضمون رکھا تو آمد مصطفیٰ کا، یعنی میلاد شریف کا مضمون ہے، آمد مصطفیٰ، میلاد شریف کا مضمون ہے، پیدائش کا تذکرہ اور ہے. یہی تسلسل جی کی سنت آپ ادا کر رہے ہیں. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم گفتگو کر لیتے ہیں. السلام علیکم. اچھا ڈراپ ہو گئی یہ کال. ٹھیک ہے، ایک ہم وقفہ لینے جا رہے ہیں ناظرین کرام، اور وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمیں یقین ہے آپ سب لوگ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جیو عشق میں نبی کے، جیو عشق میں نبی کے، جیو عشق میں نبی کے، جیو عشق میں نبی کے.